اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام یوں تو ہفتے کے ساتوں دنوں کا اپنا مقام و رتبہ ہے لیکن تمام دنوں میں جو فضیلت جمعۃ المبارک کو حاصل ہے وہ کسی اور دن کو نہیں یہی وجہ ہے کہ اسے جمعہ نہیں بلکہ جمعۃ المبارک کہا جاتا ہے آج کل ہمارے معاشرے میں ایسی رسومات تہواروں اور دن منانے کا رواج زور پکڑتے جا رہے ہیں جن کا نہ ہماری دینی اقدار سے کوئی تعلق ہوتا ہے اور نہ ہی ہماری مشرقی ثقافت سے اور ہمارا عمومی یہ رویہ ہے کہ ہم ان رسومات یا تہواروں کو منانے میں اندھا دھند مگن ہو جاتے ہیں اور یہ سوچتے بھی نہیں کہ ان کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں ابھی ہم ویلنٹائن ڈے بسنت مدرز ڈے فادر ڈے اور نامعلوم کون کون سے ڈیز کے نافذ العمل ہونے کے بارے میں تشویش کا شکار تھے کہ بلیک فرائیڈے کے بلیک نے تو دماغ کو صاف ہی کر دیا ہمارے معاشرے میں بلیک ڈے اور یوم سیاہ کو سوگ کے معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے اس لیے یہ لفظ کسی بھی طرح جمعۃ المبارک کی شایان شان نہیں ہے خواتین و حضرات یہودیوں کا مقدس دن ہفتہ اور انصاریوں کا مقدس دن اتوار ہے لیکن وہ کسی بھی قیمت پر ان دنوں کو بلیک ڈے نہیں کہتے لیکن ہمارے کچھ کاروباری حضرات اپنے کاروبار کی وسعت اور پبلسٹی یا سیل وغیرہ کے لیے مقدس دن کو بھی یوم سیاہ کہنے میں حرج نہیں سمجھتے بلیک فرائیڈے کیا ہے اور یہ دن کس لیے وجود میں آیا اس ٹاپک پر مزید بات کرتے ہیں لیکن پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں یوں آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا ناظرین اکرام بلیک فرائیڈے کا آغاز 1980 میں مغربی ریاست سے شروع ہوا بلیک فرائیڈے دراصل مسیحی تہوار کرسمس کی شاپنگ کے آغاز کا نام ہے امریکہ اور مغربی ممالک میں اس روز سے تمام دکاندار اور کاروباری حضرات اپنے شاپنگ مال پر غیر ضروری ڈسکاؤنٹ پر سیل لگاتے ہیں مثلا ایک چیز عام دنوں میں $100 کی ہے تو ان دنوں میں کسٹمر اسے آدھی قیمت پر یعنی $50 میں خرید سکیں گے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہر خاص و عام اپنی ضروریات زندگی پوری کر کے اپنی فیملی کے ساتھ کرسمس کی خوشیاں منا سکے 2015 میں پاکستان کی بہت سی اہم خبروں میں سے ایک اہم ترین خبر یہ تھی کہ اس سال 7 نومبر کو پاکستان میں ایک نیا تہوار منایا جائے گا جسے بلیک فرائیڈے کا نام دیا گیا پاکستان میں اس تہوار کو متعارف کروانے کا بیڑا دو آن لائن ریٹیلنگ ویب سائٹس دراز پی کے اور AYMU.PK نے اٹھایا تھا دونوں ویب سائٹس نے اس موقع پر غیر معمولی ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا یاد رہے یہ دونوں پاکستان کی سب سے بڑی آن لائن ریٹیلنگ کمپنیاں ہیں جو پاکستان میں آن لائن شاپنگ کا کلچر لے کر آئیں اور یوں آج پاکستان میں بھی بلیک فرائیڈے کا رجحان بڑھ رہا ہے ناظرین اکرام جمعے کا دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے ایک تحفہ ہے یہ نہایت مقدس بابرکت اور پرفضیلت دن ہے اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی صرف اپنے کاروبار کو چمکانے کے لیے اور مغربی تقلید میں جمعے جیسے بابرکت دن کو بلیک فرائیڈے سے منسوب کرنا ایک نامناسب حرکت ہے اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اس میں لوگوں کا فائدہ ہے لیکن اسے بلیک فرائیڈے کے بجائے برائٹ فرائیڈے کا نام بھی دیا جا سکتا تھا خیر ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ